हेलो दोस्तों, मैं हूं इकबाल खुर्शीद, एक फिक्शन निगार, ब्लॉगर और जर्नलिस्ट। और आज हम बात करेंगे एक मुसन्निफा के बारे में जिससे मिली बैनुल-अक़वामी शोहरत। टर्की से उनका ताल्लुक है, टर्की से ताल्लुक हमारा भी है, चूंकि हम ऑरहान पामुक के चाहने वाले हैं। नोबेल इनाम याफ्ता अदीब ऑरहान पामुक, सुर्ख मेरा नाम यानी माय नेम इज रेड का मुसन्निफ, सुनो का मुसन्निफ, अ म्यूजियम ऑफ इनोसेंस का मुसन्निफ, एक अजीम तख्लीक़कार। मगर आज हम ऑरहान पामुक से मुतालिक बात नहीं कर रहे, उसके बारे में बात नहीं कर रहे, बल्कि हम बात कर रहे हैं एलिफ शफक की, जिनका एक नॉवल मेरे हाथ में है जिसका उन्वान है 40 चिराग इश्क के। इस नॉवल पे हम बात करेंगे, बेहद मकबूल नॉवल है और उर्दू दुनिया में भी इसको बहुत पसंद किया गया। और एक ज़माने में इसमें जो 10 असूल हैं, जो 40 असूल हैं, उनका बेहद चर्चा किया गया। हमारे लिखने वालों ने, कॉलम निगारों ने उन्हें बांटा, उन पे अपनी राय दी, अपनी पसंदीदगी का इजहार किया और लोगों का ये ख्याल रहा कि इन्हें हम अपनी ज़िंदगी में इनका इतलाक कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को सादा और खूबसूरत बना सकते हैं। पहले तो हम इस किताब के बारे में, इस मुसन्निफा के बारे में बात कर लें। जो कुछ इसके फ्लैप पे दर्ज है वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा, मगर मैं आपसे कहूंगा कि इन्हें जोड़ा जाता है एक मानो में अल्केमिस्ट के मुसन्निफ पाउलो कोयलियो से। पाउलो कोयलियो के जो नाम का तलफ़ुज़ है, कोयलियो या कोयलो, थोड़ा सा वहाँ कुछ इबहम है, पुर्तगाली ज़बान है तो उसमें कहीं ऊंच नीच हो जाती है, मगर जो हम सुन सके वो बेहतरीन मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि पाउलो कोयलियो हम बेहतर तलफ़ुज़ मैंने पाया। खैर, तो एलिफ शफक की जो चीज़ें पहले पहल अंग्रेज़ी में छपी तो उसमें कहा गया कि ये वो उसी रास्ते पे चल रही हैं जिस पे पाउलो कोयलियो चले, यानी तलाश ज़ात का सफ़र, जिसमें तसव्वुफ़ का भी रंग है, बल्कि कह रहे हैं कि तसव्वुफ़ का तड़का है, और दीगर तमाम मसाले हैं जो पॉपुलर लिटरेचर के लिए ज़रूरी होते हैं। मैं माज़रत चाहता हूँ, अल्केमिस्ट और चंद और नॉवेल्स के अलावा पाउलो कोयलियो का जो काम है वो इतना मुतासिर कुन नहीं है, मगर खुदा ने उन्हें शोहरत दी, मकबूलियत दी। उनके पढ़ने वाले दुनिया भर में मौजूद हैं और हम इस चीज़ का एहतराम करते हैं और यकीनी तौर पर उनसे सीखते भी हैं, ये कि किस तरह अपनी बात को दुनिया के सामने पहुंचाया जाए। मगर बहरहाल हम उनका मवाजना मार्केस से या होजे सारामागो से या मिलान कुंडेरा से या ऑरहान पामुक से या याशिर कमाल से नहीं कर सकते। तो एलिफ शफक के बारे में ये बात कही गई कि इनका भी वही रास्ता है जो अल्केमिस्ट के मुसन्निफ का है, गो के इससे मुत्तफिक होना जरूरी नहीं है। चलिए जनाब, मैं आपको इसके बैक फ्लैप पे मौजूद कुछ तफसीलात पढ़ के सुनाता हूँ। एलिफ शफक टर्की या तुर्की की मकबूल आम अदीबा हैं। वो अपनी कहानियों में पेश करदा मशरिक और मगरिब के खूबसूरत इम्तजाज के बायस दुनिया भर में मरूफ हैं। नाकिदीन के मुताबिक वो हमअसर तुर्की अदब और आलमी अदब में एक जुदागाना आवाज़ हैं। खैर, इस बात पे बहस हो सकती है। उनकी तहरीरों के मौज़ूआत में ख़वातीन, हकूक़ निस्वां, अक़लियतें, तारिकीन वतन और उनके मसाइल, सकाफ़तें, सकाफ़ती सियासत, तारीख़, फ़लसफ़ा और ख़ुसूसन सूफ़ीज़्म सर-ए-फ़हरिस्त हैं। सूफ़ीज़्म एलेक्स शफक को उनके नावल दी 40 रूल्स ऑफ लव पर आलमी सतह पे शोहरत हासिल हुई और ये इसी नावल का तर्जुमा है। 40 चिराग इश्क के इसी नावल का उर्दू तर्जुमा है। नावल की कहानी हकीकत और तख़य्युल का इम्तिज़ाज है और मारूफ सूफ़ी शायर जलालुद्दीन रूमी और दरवेश शम्स तबरेज़ के गिर्द घूमती है। 40 चिराग इश्क के दो मुख्तलिफ ज़मानों में दो ऐसी मोहब्बतों का बयान है जिनकी बुनियाद तसव्वुफ़ थी। और आगे बताया गया है कि किस तरह दो हिस्सों में कहानी है। एक मरकज़ी किरदार है जो अहद हाजिर में मौजूद है और फिर माजी की कहानी है, रूमी की कहानी है, शम्स तबरेज़ की कहानी है। तो इस लिहाज से ये किताब हमारे लिए, समझ लीजिए मुसलमानों के लिए, तवज्जो का महवर बन जाती है। और आप जानते हैं कि जिस मुस्लिम सूफ़ी को मगरिब फौरी शनाख्त करता है, वो शारती भिटाई नहीं है, वो सच्चे सरमस्त नहीं है, वो बहाउद्दीन ज़करिया नहीं है, बल्कि मौलाना जलालुद्दीन रूमी है। तो उनकी उनकी ज़ात पे लिखी हुई कहानी को, उनके कलाम के तर्जुमे को, उन पे लिखे गए, उन पे बुने गए एक किस्से को मगरिब में ज़्यादा पजीराई मिलने का इम्कान है। ऐसा ही हुआ इस किताब के साथ।
اور کتاب بھی اچھی ہے، بری کتاب نہیں ہے، قابل مطالعہ ہے، کچھ چیزوں کو بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے، کچھ پہ اعتراض بھی ہو سکتا ہے، مگر مجموعی طور پہ 40 چراغ عشق کے ایک ایسی کتاب ہے جو ہمیں ضرور پڑھنی چاہیے۔ اور اس کتاب کے 2 ترجمے اردو میں موجود ہیں، دوسرا ترجمہ میری نظر سے نہیں گزرا، مگر سنا ہے کچھ دوستوں نے ایسا کہا ہے کہ یہ ترجمہ اس کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے، اور اس ترجمے کا موازنے پہ تو میں کوئی بات نہیں کر سکتا چونکہ بھائی میں نے وہ نہیں پڑھا، لیکن یہ ہما انور صاحبہ کا ترجمہ ہے جو کہ بہت ہی اچھی ٹرانسلیٹر ہیں، اور وہ اورحان کی کتابوں کو بھی اردو روپ دے چکی ہیں۔ ترکی کا جو ادب ہے اسے وہ تسلسل کے ساتھ جمہوری پبلیکیشن کے تحت اردو روپ دے رہی ہیں، تو ان کے ترجمے پہلے بھی ہم نے دیکھے، مشکل ناولز کا بھی ترجمہ کیا، ان کے مقابلے میں تو بہرحال یہ نسبتاً آسان ناول ہے، اور انہوں نے اس سے انصاف کیا ہے۔ تو ہما انور صاحبہ کا ترجمہ معیاری ترجمہ ہے، آپ اس معاملے میں کسی پریشانی کا شکار نہیں ہوں گے۔ کتاب شائع کس نے کی ہے؟ جمہوری پبلیکیشن نے، بڑا ادارہ ہے، مستند ادارہ ہے، ترکی کے ادب کو، وہاں کی کتب کو یہاں اردو روپ دینے میں ان کا کردار قابل تعریف ہے، اور یہ فرخ سہیل گوہندی صاحب جو اس کے سربراہ ہیں، ہمارے دوست ہیں، بہت ہی متحرک شخص ہیں، ان کی کاوش نظر آتی ہے ترکی کے ادب کو پاکستان میں اردو میں لانے کی، اور یہ بھی ایسی ہی کوشش ہے۔ 40 چراغ عشق کے الف شفق، دی 40 رولز آف لو، رومی اور شمس تبریز کا قصہ، اس کا بیک فلیپ میں نے آپ کے لیے پڑھا، اور اس کے جو ذیلی عنوان ہے وہ یہ ہے، کہانی جلال الدین رومی کی۔ اور میں نے آپ سے کہا کہ رومی ایک اس طرح کا موضوع ہے جو فوراً لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے۔ کتاب کے اندر شمس تبریز کا ایک چھوٹا سا پیس ہے جو میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں۔ اپنے بچپن میں نے خدا کو دیکھا، مجھے فرشتے دکھائی دیے، میں نے عرفہ اور پست جہانوں کے اسرار کھلتے دیکھے، میں سمجھتا تھا کہ تمام انسان ہی یہ سب کچھ دیکھتے ہیں، لیکن آخر مجھے ادراک ہوا کہ سب انسان ایسی نگاہ نہیں رکھتے۔ شمس تبریز۔ اس کا ابتدائیہ میں ایک پیراگراف آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں اور پھر میں اس ویڈیو کو اینڈ کروں گا، مگر بھیا اگر آپ یہاں تک پہنچ گئے تو یار اس کو لائک ضرور کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، کچھ دوستوں تک پہنچائیں، اگر آپ کتاب کے عاشق ہیں تو کچھ کتاب کے عشاق تک یہ ویڈیو پہنچائیں۔ اب جانتے ہیں کہ یہ گھر پھونک تماشا دیکھ والا معاملہ ہے، اور اپنا وقت توانائی جو صرف کی جاتی ہے وہ فقط کتابوں کے عشق کے لیے کی جاتی ہے، تو آپ بھی کتاب کے عاشق ہیں تو اس کو پھیلائیں، آگے بڑھائیں، تاکہ اس چینل کو ہم تھوڑا گرو کر سکیں۔ ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ سپٹمبر تک ہم 4,500 سبسکرائبر کر سکیں، تو کیا ہم ایسا کر سکتے ہیں؟ اگر آپ چاہیں گے تو ضرور ممکن ہوگا، اور آپ کے لیے میں اقبال خورشید یہاں موجود ہوں، اور میں پڑھنے لگا ہوں اس کا پہلا پیراگراف ابتدائیہ، اور تلفظ کی غلطی ہو تو معذرت، چونکہ کچھ نام بالکل اجنبی ہوتے ہیں، تو آغاز کرتے ہیں۔ اپنی انگلیوں میں پتھر تھام کر آپ اسے بہتے پانی میں پھینک دیتے ہیں، اس کا اثر آسانی سے دکھائی نہیں دے گا۔ پتھر جہاں پانی کی سطح سے ٹکراتا ہے وہاں چھوٹی چھوٹی لہروں کے ہلکورے نمودار ہوں گے، اور پھر چھپاک کی آواز، دریا کے بہاؤ کا تیز شور جس کا دم گھونٹ دے گا، اور بس اسی پتھر کو جھیل میں اچھالیں، اس کا اثر نہ صرف دکھائی دے گا بلکہ کافی دیر تک باقی رہے گا۔ پتھر ساکت پانیوں کو منتشر کر کے رکھ دے گا۔ پتھر جہاں پانی سے ٹکرائے گا وہاں ایک دائرہ بنے گا، اور پھر لہجے بھر میں وہ دائرہ پھیلتا چلا جائے گا۔ زیادہ دیر نہ گزرے گی کہ آپ اس غڑاب سے بننے والے ہلکورے پھیلتے چلے جائیں گے، اور پھر وہ پانی کی سطح پہ ہر جگہ محسوس کیے جا سکیں گے۔ یہ دائرے ساحل سے ٹکرا کر ہی تھم سکیں گے اور ختم ہوں گے۔ اگر پتھر کسی دریا کی سطح سے ٹکراتا ہے تو دریا اپنے متلاطم بہاؤ میں اسے تند و تیز شور ہی کا حصہ سمجھتا ہے۔ کچھ بھی غیر معمولی نہیں، واہ خوبصورت لائن ہے، کچھ بھی غیر معمولی نہیں، کچھ بھی بے مہار یا مزور و سرکش نہیں، لیکن اگر وہی پتھر جھیل کی سطح سے ٹکرائے تو جھیل کبھی بھی پہلے جیسی نہ رہے گی۔ بہت خوبصورت جناب۔ یہ وہی بات ہے کہ اگر آپ پرسکون ہیں تو آپ کا ذہن ایک جھیل کے مانند ہے، اور وہاں
خیر کا خیال، نیکی کا خیال یا کوئی ارادہ ایک کنکر کے مانند، ایک پتھر کے مانند ہے، کنکر زیادہ بہتر لفظ ہے۔ تو آپ کا ذہن پرسکون ہے، ایک جھیل ہے، خیال، ارادہ، نیت ایک کنکر ہے، وہ اس جھیل میں گرے گا، دائرے بنیں گے اور وہ ساحل تک یا کگر تک یا کنارے تک آئیں گے، اپنا اثر چھوڑیں گے۔ ایک کنکر بھی اپنی حیثیت منوائے گا، لیکن وہی کنکر یا اس سے بھاری پتھر آپ جناب دریا میں، بہتے دریا میں پھینک دیجیے، سمندر میں پھینک دیجیے، تو کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا۔ یہاں علامت یہ ہے کہ جب آپ کا ذہن منتشر ہوگا، وہاں خیالات کا تلاطم ہوگا، تو کوئی بھی خیر کا خیال، ارادہ، نیت کسی قسم کی تبدیلی نہیں لا سکے گی۔ بہت ہی خوبصورت میسج ہے، آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کتاب کے اندر آگے کتنی دنائی بھری، دانش بھری باتیں ہوں گی، آواز ہی اتنا خوبصورت ہے۔ حضرات کتاب حاصل کیجئے، جمہوری پبلیکیشن سے، ہما انور صاحبہ کا ترجمہ ہے، 40 چراغ عشق کے، خوبصورت کتاب ہے، باکمال کتاب ہے۔ ہمارا ٹارگٹ پورا کرنے میں مدد کریں، میں آپ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں گا، منتظر رہوں گا آپ کے فیڈ بیک کا۔ جلد ہوگی ملاقات، خدا حافظ۔